अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 7 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे 2019 जवाब लूको तरफ वोट जरिए दिन आमुत नविस हुकूमत पज लूकन सत करना आमुत वाद पूरे करें मीर वाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक श्रीनगरस मज कांग्रेस पार्टी हज CLP मीटिंग दौरान निन आमुत फैसले मरकजी क़यादत सोजन आमुत तो सरहद अपार 1.5 खोत ज्यादा मिलिटेंट सरहद अबूर करने बापत तैयार वंद काल नजर तल थवित सरहदन पे मजीद चौकसी हुंद इंतजाम अशोक यादव तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील जम्मू कश्मीर मज ये हुकूमत साजी हवाले कोशिश जारी तत शाम पे डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सिंह रिहाइश गाह पे श्रीनगरस मज कांग्रेस पार्टी तो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हुंद मुश्तरक इजलास मुनक़द सपदमुत यथ मज तारिक हमीद कर्राक गुलाम अहमद मीर भारत सिंह सोलंकी उमर अब्दुल्ला नासिर असलम वन तो दोयमो लीडरो शिरकत कर अत मौके पे ये कांग्रेस पार्टी तरफ बिला मशरूत हिमायत नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हुकूमत बनावनस हवाले करने आई तत गुलाम अहमद मीरन वोनमुत कांग्रेस पार्टी तरफ आई तमाम लवाजमात पूरे करने युद्ध जन नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हुकूमत बनावनस मज आसानी सपदे ये जन वन वन कह काल पते वातन उमर अब्दुल्ला राजभवन ये तिम LG मनोज सिन्हा हुकूमत साजी हवाले पनुन दाव पेश करन सिंपल आज तो जैसे आप कह रहे थे डिले हो रहा है तो हमने इतनी क्विक सारी एक्सरसाइजेस की और उधर रेजोल्यूशन पास किया अथॉरिटी साइन किया और उमर साहब को दे दिया। अब उमर साहब LG साहब से टाइम ले लेंगे जो भी टाइम देंगे एंड ही विल क्लेम द गवर्नमेंट। कोई डिमांड्स पर कोई बात नहीं है, कुछ भी नहीं अभी तो बस हमारा ड्यूटी था एज कोलिशन पार्टनर उनको फैसिलिटेट करना, उनको अपने नंबर्स का सपोर्ट दे देना, हमने वो चीज़ पूरा कर। अब देखिए दावा तो आज भी हो सकता है, कल सुबह भी हो सकता है, वो तो अब दोनों की अवेलेबिलिटी की बात है और उसके बाद वो दोनों मिल बैठ के डेट ऑफ सेरेमनी डिसाइड करेंगे और उसके साथ साथ बाकी डिस्कशन भी चलते जाए। अभी फिलहाल डेट ही नहीं डिसाइड हो रहा तो मैं कैसे बोलूँगा। मैं तो कह रहा हूँ यही 2-4 दिन में हो जाएगा। हम तो तैयार हैं, हमारी तरफ से कोई दिक्कत नहीं। बट अब LG साहब को जो सेरेमनी ऑर्गेनाइज करना है उनकी क्या कन्वीनियंस होगी, क्या अवेलेबिलिटी होगी, वो उन पर डिपेंड करता है। क्योंकि कांग्रेस का लेटर ऑफ सपोर्ट का जो इंतजार था वो अभी आए थे। आपने देखा सोलंकी साहब आए थे, करा साहब आए थे और गुलाम अहमद मीर साहब आए थे। उन्होंने उमर साहब और डॉक्टर साहब को लेटर ऑफ सपोर्ट दिया। तो उमर साहब आज देर से जब गवर्नर साहब के पास LG साहब के पास जाके स्टे क्लेम आज स्टे क्लेम होगा, फिर जो दिन तय होगा तो जिस दिन ओथ होगा उस दिन सरकार बनेगी। जम्मू कश्मीर मज हुकूमत साजी हवाले कुछ जारी तो अत पे मजीद कत करने बापत तफसीलात फराहम करने बापत श्रीनगर गुफकार पे वनकन सन साथी इमरान न्यायकू तथ मौजूद। इमरान यस आज दोहस श्रीनगरस मज पहल विच कांग्रेस पार्टी अंदर नेशनल कॉन्फ्रेंस खीमस अंदर तो अत सस कत यह वन ये बिला मशरूत कांग्रेस तरफ उमर अब्दुल्ला हिमायत करनुक ऐलान करना आव तो तिमन अमे हवाले लेटर दिन आय अमे पत यस जन वन उमर अब्दुल्ला मा हेकन वन कह काल पते राजभवन ते गच्छित। क्या अत खबर मज कचा हकीकत क्या राजभवन तरफ उमर अब्दुल्ला कह संदेश दिन आमुत तिकाज यह सह राजभवन यम जन 2018 मज अख नौ मिसाल पेश तम सात कर यम सात PDP BJP हुकूमत जम्मू कश्मीर मज इख्तिताम सपज तो PDP नेशनल कॉन्फ्रेंस तो कांग्रेस तरफ दोबारा जम्मू कश्मीर अंदर सरकार बनाने की कोशिश करे तो तम सात आय नौ मिसाल ब्रोकन वनकन क्या तफसीलात राजभवन तो उमर अब्दुल्ला सदिस राजभवन वातनस हवाले तह निश। बिल्कुल बहुत वनकस डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो उमर अब्दुल्ला हंदिस गर नबर कन चूँकि कांग्रेस तरफ मिलो आज
سپورٹ نیشنل کانفرنسز یتھ لیٹر آف سپورٹ تہ ونان سہ ون طارق حمید کرا غلام احمد میر تو سولنکی کانگریس طرف یم ڈاکٹر فاروق عبداللہ تو عمر عبداللہ سمکھے تہند سمکھن پتہ درائے طارق حمید کرا تو تمو دوپک اس کور پن سپورٹ اس کر پن حمایت حکومت خاطر اور تم پتہ آئی نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر تو تمو ون کہ عمر عبداللہ راج بھون یہ تم لیفٹنٹ گورنر منوج سنہاس حکومت دعو پیش کران تو ستھ حل برداری ہز تقریب ام خاطر وقت تمن مانگان چونکہ اگر سمیر اس مے سی ونکس کیمرہ مین ام کران کوشش کہ ام ہاون تھی تھوڑا یتک ونکس اس ماحول یہ ہیکو تھی وچھت سیکورٹی یہ میڈیا اہلکار یت نسن ساری ونکس پیارا کہ کی وقت سپدت نیرن عمر عبداللہ یت اور تم گھن راج بھون اور راج بھون سمکھن تم لیفٹنٹ گورنر منہوج سنہاس حالانکہ یمچ تصدیق تہ کر نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر ناصر اسلم وانین تو کل ملا کے اگر وچھو اس جموں کشمیر سیاست مسلسل وچان گہما گہمی لگاتار جاری اور یتھی نیشنل کانفرنسس آز کانگریس طرف سپورٹ ملیو یتھی تمن سو لیٹر آف سپورٹ یا حمایت اعلان آو کرنے اس آز لیجسلیٹر پارٹی میٹنگس کانگریس کس ہیڈ کوارٹرس پہ تم پتہ وچ اس کہ کانگریس سینئر لیڈر وت یور یہ کورک پن حمایت یمن دتک سو خط اس سہ کورک یمن حوال اور تم پتہ گئی اس مزید یت مزن پیش رفت تیز کہ عمر عبداللہ ہسا گھس ون کی وقت پتہ راج بھون تو تت کرن حکومت دعو پیش تو منگن وقت ایل جی ایس ٹائم اوت سرمنی ہو عمران اگر اس کات کرو نیشنل کانفرنس پارٹی ہند صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ سن ون کی کال برو کر تمو ذرائع ابلاغس سی کات تمو ون کہ پگہ ہسا یہ راج بھون گھن تو ایل جی ایس پن دعو پیش کرنے سرکارس حوالہ تو دویمہ طرف چھو تھی ونان یت پہ اس ون ساؤنڈ بائٹ تہ چلو سینئر لیڈر ناصر اسلم وان سن تمو ون کی کال پتہ گھِ عمر عبداللہ راج بھون کیا یہ کنفرم عمر عبداللہ سند ذرائع یا نیشنل کانفرنس ذرائع طرف کہ عزی دعو پیش کرنا راج بھونس اندر کن اس ڈاکٹر فاروق عبداللہ بیان دیت کہ پگہ ہسا سمکھو راج بھونس اندر ایل جی ایس امہ حوالہ چونکہ عمر عبداللہ راج بھون گھنک حوالہ تصدیق کرم غلام احمد میرن تہ کر تصدیق تو ناصر اسلم وانین تہ کر تصدیق اور ست ستی سوری میڈیا ونکس یم اس نش اندرم سورسز نیشنل کانفرنس تمو تہ ون اس کہ عمر عبداللہ ہسا نیر کی وقت پتہ لیکن چونکہ یہ سیاسی معاملہ آسان تھی زانان کہ سیاسی لیڈرن من کم سات گھس چینج ات پہ گھس کھانا تہ انسان سمجھن اور یور کی غلط رائے نیون کی مے بھی عموما اما نن کا ڈیسیجن صبح خطر سوچن ونکس ہسا گو ٹائم لیکن ژور سینئر لیڈر یمو تصدیق کر کہ عمر عبداللہ ہسا کر کالے لیفٹنٹ گورنر سن ملاقات تو تمن دن تمن نمائندن ہند خط پیش کرن تمن الائنس کن یمو یت الائنس سپورٹ کور اور یم یہ گورنمنٹ فریم کرن اور ست ست اس حلف برداری ہز تقریب سپدِ تم خاطر ای وقت تمن بالکل عمران تھی روزو پن کیمرہ مین سمیر وانی ہیت گفتار کس تات گیٹس نش یت اندر ونکن عمر عبداللہ بہت کیا عمر عبداللہ گھنا ونکن راج بھون کن کان نو فیصلہ یہ برو کن کان نو کت یہ برو کن ست واتنو پنن ناظرین تان فی الحال تہد سٹھا شکریہ تازہ ترین تفصیلات فراہم کرنے باپت یم عمران نیائکو یم زن حکومت سازی
نیشنل کانفرنس لیڈر تو حلقہ انتخاب پامپر پہ کامیاب امیدوار حسنین مسعودین حکومت سازی حوالہ کت کران وونمت زِ ینہٕ واجن سرکار آسہِ جموں کشیر مز اخ مضبوط سرکار تو نوِ سرکار طرف ییٚتہِ لوٗکن ہٕنٛدۍ مسلہٕ أنزراونس حوالہ قدم تلنہٕ ین تتہِ یی جموں کشیر مز امن امان باپت تہِ کٲم کرنہٕ. بات جو آپ جو انڈیپینڈنٹ چن کے آگے 4 تو انہوں نے باضابطہ کل دی جو آپ جانتے ہیں, مجھے لگتا ہے اس کے بعد اور بھی ہو جائے گا, اور مستحکم ہو جائے گی. ایسے میں نیشنل کانفرنس کے پاس یہ جو سپورٹ ہے, جو لیٹر آف سپورٹ ملی ہے, تو اس میں جو وہ کروشل ایک تعداد ہوتی ہے تو وہ پار ہوئے گا. لیکن اس کے بعد بھی کولیشن کا ہے, کولیشن پارٹنرز ہیں, ان کو بھی جیسے انہوں نے کہا تھا آن بورڈ لے کے ان کے ساتھ بھی مشاورت ہوگی, پھر ہو جائے گا, سب ٹھیک طریقے سے ہوگا اور حکومت بھی بڑی اچھی ہوگی, مستحکم ہوگی. اور ہمیں امید ہے کہ جس طریقے سے میسیو مینڈیٹ مل گیا تو کوآپریٹو فیڈرلزم کا جو ہے مول منتر ہے جو ہمارے جمہوریت میں, مجھے لگا اس پر عمل ہوگا. اور مرکزی سرکار بھی جانتی ہے کہ کتنا میسیو مینڈیٹ ملنا ہے جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کو اور اس جو حکومت جو بننے والی ہے, کیونکہ ہر ایک کا ہت یہ ہے, دیش کا ہت یہ ہے کہ ایک امن ہو, پائیدار امن قائم ہو, اور مجھے لگتا ہے کہ ہر ایک سے توقع ہے کہ وہ اس پائیدار امن کی طرف قدم اٹھائے گا. نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر تو حلقہ انتخاب حبکدل پہ کامیاب امیدوار شمیمہ فردوسن نتائجن حوالہ کت کران وونمت زِ جموں کشیر مز لوکو طرف نیشنل کانفرنس پارٹی اخ مضبوط مینڈیٹ دنہٕ آمت, یم سۭتۍ یہ کت صاف سپزمژ زِ لوکن اتھ پارٹی پہ پورٕ بھروسہ. نہیں ڈویژن آف ریجن نہیں ہے, وہاں پر ہمارے بہت ساری جگہوں پہ ہمارے لوگ ہیں, نیشنل کانفرنس کے لوگ ہیں, ڈویژن کی کوئی بات نہیں. یہ نہیں جموں میں ڈوڈا میں جو باقی جو ریجن جموں کا جو جموں ریجن ہے وہاں سے ہمیں بہت ساری سیٹیں ملی ہیں. تو اور جہاں پر ہم نے ہارا ہے, ہم نے 1-2 سیٹیں جو وہاں پہ جیسے پونچھ کی سجاد کشور صاحب پونچھ سے وہ 130 ووٹوں سے, تو وہ ووٹ جو پڑے ہیں وہ کیا ہے, تو کب تک اس سے گورنمنٹ فارمیشن ویری سون, مجھے لگتا ہے ودن 2 or 3 days. نیشنل کانفرنس لیڈر تو حلقہ انتخاب نوشہرہ پہ کامیاب امیدوار سریندر سنگھ چودھری حکومت سازی حوالہ کت کران وونمت زِ ین والن کینژن دۄہن منٛز یی حکومت وجوٗدس, ییٚلہِ زن تمو ووٚن زِ بے روزگاری چھِ اکھ بوٚڑ تہٕ اہم مسلہٕ, دوٚیمٮ۪ن مسلن سۭتۍ سۭتۍ یی یہِ مسلہٕ حل کرنس حوالہٕ تہِ کانٛہہ سنجیدٕ قدم تُلنہٕ. دیکھیے لوگوں کی بڑی کہیں نہ کہیں لوگوں کے ایک بڑی ڈیمانڈز ہیں. جو آج سب سے بڑا بے روزگار بچوں کے روزگار کا مسئلہ ہے. آج گھر گھر میں بچہ بے روزگار, آپ کے گھروں میں بھی بچے بے روزگار ہیں. جو بی جے پی کے لوگ جو یہاں نعرے مارتے ہیں, ان کے گھر میں جائیے, ان کی بیوی اور ان کے بچے ان باپ سے لڑتے ہیں کہ بھیا آپ تو بی جے پی کو ووٹ ڈال رہے ہو لیکن ہمارا روزگار کہاں ہے. تو اس لیے یہ نوکریوں کا مسئلہ سب سے بڑا پریورٹی پہ ہے. ہاسپٹلوں کی حالات کیا ہیں, بجلی اور پانی کے حالات کیا ہیں, آپ کے اسکولوں کے حالات کیا ہیں, آپ سڑکوں کی حالات کیا ہیں, آپ ٹورزم کو دیکھیں کون سا ٹورزم ہے. اس لیے اس بڑے سارے مسئلے ہیں جو دھیرے دھیرے آگے نکلیں گے. لیکن جو 10 سال کا ایک ویکیوم بیچ میں آیا ہے جموں کشمیر کے اندر, جو 10 سال بی جے پی نے حکومت کی یہاں پہ جموں کشمیر میں, اس کا جو ویکیوم ہے, چاہے روزگار, چاہے سڑکیں ہیں, چاہے نالی ہیں, چاہے گلی ہیں, چاہے ایجوکیشن, چاہے میڈیکل ہیلتھ کے پرابلم ہو, یا جتنے بھی ایشوز ہیں, اس کو ٹائم لگے گا. ہم کہیں راتوں رات میں ڈنڈا نکالیں گے, پھیریں گے, سب کچھ ٹھیک ہوگا, نہیں, ٹائم لگے گا. لیکن نیشنل کانفرنس کی جو لیڈرشپ ہے, کل بھی جب انہوں نے ہماری میٹنگ لی, ایک بات ہے کہ ایمانداری سے ہم جموں کشمیر کے مسئلوں کو حل کرنے کی کوشش کریں گے, اور جو وعدہ ہم نے الیکشن مینیفیسٹو میں ہم نے کیا ہے اس پہ پورا کا پورا کھرا اترنے کی کوشش کریں گے. مقدم تو پیش مزید خبرن تفصیل. حلقہ انتخاب خان صاحب بڈگامس مز ییٚتہِ نیشنل کانفرنس امیدوار سیف الدین بٹن بار اکثریت سان اسمبلی انتخابن مز کامیابی حاصل کر, تتہِ تہذ رہائش گاہ ارگامس مز پارٹی لیڈرو تو ورکرو طرف جشن مناون جاری, یتھ دوران سیف الدین بٹس مبارکباد پیش کرنہٕ یوان. ییٚلہِ زن سیف الدین بٹن ات موقعس پہ لوکن ہند شکریہ ادا کران ووٚن زِ لوکن ست کرنا آمت وعدٕ پورٕ کرنس حوالہٕ ین سنجیدٕ قدم تلنہٕ, یُتھ زن لوکن راحت واتہِ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکر ہے اللہ کا اور ان لوگوں کا, علاقہ خان صاحب کے غریب لوگ, اور یہ جنہوں نے مجھے نوجوانوں نے, خاص کر علاقہ خان صاحب کے نوجوانوں نے مجھے اپنا قیمتی ووٹ دے کر کامیاب بنایا, ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس طرح سے میں ایک دن بہ دن ایک ایسے امتحان میں پھنستا جاتا ہوں
जब तक कि न अल्लाह इस इम्तिहान में मुझे कामयाब करे 5 सालों में इनके कामों के इनके मुश्किलात का इजाला करूं, यही मेरा मिशन है, मकसद। कांग्रेस सीनियर लीडर तो डोरो हल्का इंतखाब पे कामयाब उम्मीदवार गुलाम अहमद मीर आज हल्का इंतखाब कन कयान इलाकन हुंद दौर कुरमुत या दौरान लोगों तरफ तुहन वाले इस्तकबाल करना आत मौके पर यदि गुलाम अहमद मीरस तिहंदिस कामयाब सपदनस पे तिमन मुबारकबाद पेश करना आव तज गुलाम अहमद मीरन वोनमुत इन वालन दोहन मज यी जम्मू कश्मीर मज अवामी हुकूमत बारसस यम पत लूकन मुश्किल दूर करनस हवाल ते कदम तुलने। देखिए, अभी तो सिलसिलेवार प्रोसीजर आगे बढ़ रहा है गवर्नमेंट फॉर्मेशन के लिए, क्योंकि ये कोलिशन में हमने चुनाव लड़ा, कोलिशन के ही फैसले होंगे और मुझे लगता है कि गवर्नमेंट फॉर्मेशन मंडे के आसपास होना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी तय हुआ है कि जितना जल्दी गवर्नमेंट फॉर्मेशन बने उतना बेहतर है, क्योंकि एक तो 5 मेंबर्स को नॉमिनेशन की बात थी, वो फ़िलहाल होल्ड पर चला गया, अल्टीमेटली वो कैबिनेट के थ्रू ही जाना चाहिए। दूसरी बात ये कि जितना जल्दी ओथ हो जाए उतना ही जल्दी सरकार अपनी क्लेम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को देगी, कैबिनेट देगी कि रेस्टोरेशन ऑफ स्टेट होना चाहिए, जल्द अज जल्द होना चाहिए। 2 इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, उसमें लैतुल्लैल नहीं किया जा सकता है। दोनों चीज़ों के खातिर टाइम गंवाए बगैर, वक्त ज़ाया किए बगैर गवर्नमेंट फॉर्मेशन की ओर ऑलरेडी प्रोसेस जारी है। तो नाजरीन अत वोत खबरनामा नई बज सपद तह बे मुलाकात, फिलहाल दियो इजाजत, खुदा सवाल।